ख़वातीन व हज़रात, तारीख़ इंसानी किसी भी ऐसी शख्स के बारे में मिसालें पेश करने से कासिर है कि जब किसी हस्ती से उसके जानिसारों ने अपनी जान से भी ज़्यादा बढ़कर मोहब्बत की हो। यही वो गैर मशरूत मोहब्बत है कि जिसके बायस आज अरबों मुसलमान अपने दिल में ये ख्वाहिश रखते हैं कि किसी न किसी तरीके से उन्हें चेहरा अनवर का दीदार हो जाए। और इस दुनिया में यकीनन खुशनसीब लोग हैं कि जिन्हें ख्वाब में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरा अनवर की ज़ियारत भी नसीब हुई। अपने आज के वीडियो सेशन में आपको एक ऐसे बच्चे का अहवाल बताएंगे कि जो शदीद बीमारी की वजह से बिस्तरे अलालत पर था कि अचानक वो पुकार उठा कि मेरे आका मेरे पास आए हैं, वो मेरे लिए दुआ कर रहे हैं। उस बीमार बच्चे की माँ ने फौरन ये तमाम लम्हात और उस बच्चे की कैफियत कैमरे पर महफूज कर ली और दुनिया भर में जिसने भी इस वीडियो को देखा अपने आंसुओं पर काबू न रख सका। लेकिन ख़वातीन व हज़रात, पेशतर इसके ये ईमान अफरोज वीडियो आपके साथ शेयर की जाए। आगे बढ़ने से पहले आप रेड बटन पर क्लिक करके हमारे सब्सक्राइबर जरूर बनिए ताकि ऐसी खूबसूरत वीडियोस आपकी रोजमर्रा जिंदगी का हिस्सा बनी रहें। व्यूअर्स, जिस बच्चे का हम जिक्र कर रहे हैं वो एक मदरसे का तालिब इल्म था और बीमारी की वजह से तवील अरसे से बिस्तरे अलालत पर था। उससे ये समझाया गया कि वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर ये दरखास्त करें कि वो अल्लाह ताला की बारगाह में उसकी सेहतयाबी के लिए सिफारिश करे। वो बच्चा ऐसे ही किया करता था और फिर एक रोज वो अचानक पुकारना शुरू हो गया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पर तशरीफ ला रहे हैं, उनके साथ बहुत से खूबसूरत लोग हैं, वो मेरे लिए दुआ फरमा रहे हैं और मैं अब बिल्कुल ठीक हो जाऊंगा। ये वीडियो देखने के बाद बहुत से लोगों का कहना यह था कि ये हेलुसिनेशन है, एक ऐसी कैफियत जिसमें इंसान का तखय्युल इस कदर स्ट्रॉन्ग हो जाता है कि वो हकीकत पर गालिब आ जाता है और उसे मुख्तलिफ किस्म के खाके नजर आना शुरू हो जाते हैं। बहरहाल ये अकीदत और मोहब्बत का एक ऐसा मामला है कि इस पर गुफ्तगू नहीं की जा सकती। इस कैफियत को सिर्फ अहले नजर ही जान सकते हैं या फिर वो लोग जिन पर यह कैफियत बीती हो। आप ये वीडियो देखिए और कमेंट सेक्शन में हमें अपनी राय से जरूर आगाह कीजिएगा। Çok güzel birisi. Çok dünyanın en güzeli. Şuraya karşı dünyanın en güzelini getirseniz onunla kıyas bile olmaz. O çok güzel. O çok güzel. Onun üstünde bir nur var. Bana dua ediyor. Elini açmış. Bana gel diyor buraya. Orada. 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 Sakın ayrılma diyor. Sakın ayrılma kursundan diyorsun. Okumazsan bitersin diyor bana. Duyuyor musun? Gözlerim çıkarıp ona bakmak istiyorum. Kelimelerim. Daha yakından bakmak istiyorum ona. Bırak elimi. दोस्तों, इस्लामी तारीख में हमें एक और इसी किस्म का वाक़या भी मिलता है कि जब किसी बीमार लाइलाज शख्स को रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निस्बत की वजह से मुकम्मल सेहतयाबी नसीब हुई। कसीदा बुर्दा शरीफ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ व तौसीफ पर मुश्तमिल अरबी कलाम है जिसके अशार की तादाद 160 है, जो अलामा बुसीरी शाज़ली रहमतुल्लाह अलैह का लिखा हुआ है। आप 6वीं सदी हिजरी के बड़े मुत्तकी परहेजगार जय्यद आलम और कादरुल कलाम शायर गुजरे हैं। आप बयान करते हैं कि मुझ पर फालिज का हमला हुआ जिससे मेरा आधा धड़ बिल्कुल सुन्न हो गया। जब मैं उसके इलाज से मायूस हो चुका था तो मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में ये क़सीदा लिखा और उसके तवस्सुत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ की कि वो मुझे सेहत अता फरमाए और इस बीमारी से निजात दे। इस हालत में मुझे नींद आ गई। मैंने ख्वाब में देखा कि जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और आपने अपना दस्ते मुबारक मेरे बदन पर फेरा और अपनी चादर मुबारक मुझ पर डाल दी। जब मेरी आंख खुली तो मुझे ऐसा लगा कि मेरे बदन के हिस्से में हरकत पैदा हुई है। मैं बेख्तियार उठ खड़ा हुआ और चलने लगा और चलते चलते घर से बाहर आ गया। चूंकि इस कसीदे की बरकत से अलामा बुसीरी को फालिज से शिफा हासिल हुई और चूंकि उन्होंने ये कसीदा पढ़ने के बाद ख्वाब में देखा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी चादर मुबारक उतार कर उन पर डाल दी है, इसलिए इस कसीदे को कसीदातुल बुर्दा भी कहते हैं और यही नाम दुनिया में मशहूर भी हुआ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि
علیہ وآلہ وسلم کو خواب میں دیکھنے سے متعلق حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے مجھے خواب میں دیکھا تو اس نے مجھے حقیقت میں دیکھا، کیونکہ شیطان میری مثال نہیں بن سکتا، یعنی وہ میری صورت اختیار نہیں کر سکتا۔ چلیے آپ کو تاریخ اسلامی سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خواب میں دیکھنے کا ایک اور ایمان افروز واقعہ سناتے ہیں۔ علامہ اسمہودی کے قول کے مطابق ایک رات نور الدین زنگی نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خواب میں 3 بار دیکھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 2 سرخی مائل رنگت کے آدمیوں کی طرف اشارہ کر کے کہہ رہے ہیں کہ مجھے ان کے شر سے بچاؤ۔ سلطان ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا، وضو کیا، نوافل ادا کیے اور دوبارہ اس کی آنکھ لگ گئی۔ دوبارہ وہی خواب دیکھا، اٹھا، وضو کیا، نوافل پڑھے اور سو گیا۔ تیسری مرتبہ وہی خواب دیکھا تو اس کی نیند اڑ گئی۔ اس نے رات ہی کو اپنے مشیر جمال الدین کو بلایا اور پورا واقعہ سنایا۔ مشیر نے کہا کہ یہ خواب 3 بار دیکھنے کے بعد آپ یہاں پر کیوں بیٹھے ہیں؟ اس کا اب کسی سے ذکر نہ کریں اور فوراً مدینے روانہ ہو جائیں۔ اگلے روز سلطان نے 20 مخصوص افراد اور بہت سے تحائف کے ساتھ مدینے کے لیے کوچ کیا اور جا کر روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حاضری دی اور مسجد نبوی میں بیٹھ گیا۔ اعلان ہوا کہ اہل مدینہ مسجد نبوی میں پہنچ جائیں، جہاں سلطان ان میں تحائف تقسیم کرے گا۔ لوگ آتے گئے اور سلطان ہر آنے والے کو باری باری تحفہ دیتا رہا۔ اس دوران وہ ہر شخص کو غور سے دیکھتا رہا، لیکن وہ 2 چہرے نظر نہ آئے جو اسے ایک رات میں 3 بار خواب میں دکھائے گئے تھے۔ سلطان نے حاضرین سے پوچھا، کیا مدینے کا ہر شہری مجھ سے مل چکا ہے؟ حاضرین نے کہا کہ سوائے 2 آدمیوں کے۔ سلطان نے پوچھا وہ کون ہیں اور اپنا تحفہ لینے کیوں نہیں آئے؟ تو بتایا گیا کہ یہ مراکش کے صوم و صلات کے پابند 2 متقی باشندے ہیں، دن رات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں، کسی سے نہیں ملتے اور کسی کا دیا نہیں لیتے۔ سلطان نے کہا کہ ان دونوں کو بھی اپنے تحائف وصول کرنے کے لیے فوری بلایا جائے۔ حکم کی فوری تعمیل ہوئی۔ ایک جھلک ہی ان کی شناخت کے لیے کافی تھی، مگر سلطان نے اپنا غصہ قابو میں رکھا اور پوچھا کہ تم کون ہو، یہاں کیوں آئے ہو؟ انہوں نے کہا کہ ہم مراکش کے باشندے ہیں، حج کے لیے آئے تھے اور اب روضہ رسول کے سائے میں زندگی گزارنا چاہتے ہیں۔ سلطان نے سختی سے کہا، کیا تم نے جھوٹ بولنے کی قسم کھا رکھی ہے؟ سلطان نے حاضرین سے پوچھا کہ یہ کہاں رہ رہے ہیں؟ بتایا گیا کہ روضہ نبوی کے بالکل نزدیک ایک مکان میں۔ سلطان فوراً اٹھا اور انہیں ساتھ لے کر اس مکان میں داخل ہو گیا۔ وہ مکان میں گھومتا پھرتا رہا۔ اچانک نئے اور قیمتی سامان سے بھرے ہوئے اس مکان میں اس کی نظر فرش پر پڑی ہوئی ایک چٹائی پر پڑی۔ سلطان نے چٹائی اٹھائی، اس کے نیچے ایک تازہ کھودی ہوئی سرنگ تھی۔ اس نے گرج کر کہا کہ کیا اب بھی سچ نہ بولو گے؟ ان کے پاس سچ کے سوا کوئی چارہ نہ تھا۔ انہوں نے اعتراف کیا کہ وہ عیسائی ہیں اور ان کے حکمران نے بہت سا مال و زر اور ساز و سامان دے کر حاجیوں کے روپ میں مراکش سے اس منصوبے پر حجاز بھیجا تھا کہ وہ کسی نہ کسی طرح رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جسد اقدس روضہ مبارک سے نکال کر لے آئیں۔ اس ناپاک منصوبے کی تکمیل کے لیے انہوں نے حج کا بہانہ کیا۔ اس کے بعد روضہ رسول سے نزدیک ترین جو مکان کرائے پر مل سکتا تھا وہ لے کر اپنا مذموم کام شروع کر دیا۔ ہر رات وہ سرنگ کھودتے جس کا رخ روضہ مبارک کی جانب تھا اور ہر صبح کھودی ہوئی مٹی کو وہ چمڑے کے تھیلوں میں بھر کر جنت البقیع لے جاتے اور اسے قبروں پر بکھیر دیتے۔ اور اب جب کہ ان کا ناپاک کام پایا تکمیل کو پہنچنے والا تھا تو سلطان نہ جانے کیسے مدینے پہنچ گیا۔ سلطان نور الدین زنگی نے حکم دیا کہ فوری طور پر ان دونوں کا سر قلم کر دیا جائے۔ اس کے بعد روضہ مبارک کے گرد ایک خندق کھودی گئی اور اسے پگھلے ہوئے سیسے سے بھر دیا گیا تاکہ آئندہ کوئی بدبخت ایسی مذموم حرکت کے بارے میں سوچ بھی نہ سکے۔ تو خواتین و حضرات، یہ تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس سے مسلمانوں کی محبت کے چند واقعات، جنہوں نے اگر آپ کے ایمان کو تازہ کیا ہو تو اس ویڈیو کو لائک کر کے دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا، اور ایسی ہی خوبصورت ویڈیوز فیوچر میں حاصل کرنے کے لیے ریڈ بٹن پر کلک کر کے ہمارے سبسکرائبرز بھی بنیے گا۔ جلد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔